मसीह में पहले तो आप सभी को सलाम। आप अपने घरों में आज बैठ के इबादत कर रहे हैं और आइए हम पहले हमारे सरों को झुकाएं और अपने ही लफ्ज़ों में खुदावंद की तारीफ करें। थैंक यू जीसस। वो हमारा अजीम बादशाह है, उसके नाम को इज्जत और जलाल दें और दुआ करें कि आज हमसे कलाम करें, हमें छुए, अपने पाक रूह से भरे और हमारी जिंदगियों में तब्दीली लाए, हमारे सोच में तब्दीली लाए। हालेलुया। थैंक यू जीसस। खुदावंद यीशु मसीह, तेरा नाम सब नामों से आला है, सब नामों से ऊंचा है और खुदावंद हम तेरे नाम को आज इज्जत और जलाल देते हैं। हालेलुया। तेरे नाम के सामने हर चीज छोटा है और खुदावंद तेरे नाम में जो ताकत है, उस ताकत पे आज हम अपना ईमान लाते हैं। हालेलुया। तेरे पास ऐसा कुछ नहीं जो नामुमकिन कहलाया जाए। हालेलुया। थैंक यू जीसस। देयर इज नथिंग इम्पॉसिबल विद यू। हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद कि तूने हमें अपना फर्जंद कहलाया है, अपने बेटे बेटियां बुलाया है। थैंक यू फादर दैट वी आर योर सन्स एंड डॉटर्स, वी आर योर चिल्ड्रन थ्रू जीसस क्राइस्ट। थैंक यू फादर। हालेलुया। हमसे आज कलाम कर खुदावंद। थैंक यू जीसस। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आमीन। आज मैं आपके साथ अपनी दिल की कुछ बातें बांटना चाहूँगी और जो भी कलाम हम शेयर करते हैं, पहले तो खुदावंद ने हमारी ज़िंदगी में उस कलाम के मुताबिक कुछ काम किया होता है जो फिर एक मैसेज बन जाता है और आपकी ज़िंदगी में जो भी खुदावंद ने किया है उसे अगर आप शेयर करेंगे, बांटेंगे दूसरों से, तो फिर आप उनकी ज़िंदगियों में भी वो तब्दीली देखेंगे और आपकी जो गवाही है वो दूसरों की ज़िंदगियों में बरकत लाएगी। आमीन। तो आज भी मैं उन्हीं चीज़ों से कुछ आपके लिए लाई हूँ शेयर करने के लिए। हर इंसान जो होता है उसे मशहूर होना अच्छा लगता है। वो चाहता है कि उसका नाम हो, उसकी पहचान हो, वो जहाँ भी जाए कि लोग उसे फट से पहचान जाए और दौलत शोहरत के साथ उन्हें वो पहचान, वो नाम, वो स्टेटस भी अच्छा लगता है। ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिसे ये सब चीज़ें नहीं चाहिए। लेकिन ये जो एक फेम होता है, जो शोहरत और जो नाम होता है जो हम कमाते हैं, वो सिर्फ अच्छाई के रास्ते से नहीं, लोग गलतियां करके भी, गलत चीज़ें करके भी उनका नाम फेमस हो सकता है, मशहूर हो सकते हैं गलत कामों से भी। तो क्या मशहूर होना ही सब कुछ है? क्या हमारा नाम सब जाने, क्या वही सब कुछ है? हमारी पहचान क्या उसमें है? या फिर अगर हमारी जिंदगी की जो अहमियत है, अगर वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहा हमारे लिए, तो वो चीज़ बढ़िया होगी। यू नो, इट इज़ मोर इम्पोर्टेंट फॉर अस टू बी इन्फ्लुएंशियल इन लाइफ, कि हम किसी के ज़िंदगी में एक अहम किरदार अगर निभाएंगे तो वो चीज़ उनकी ज़िंदगी में बरकत लाएगी। उस चीज़ से चाहे हम मशहूर हो या ना हो, चाहे लोगों को हमारे बारे में पता चले या ना चले, वो अलग बात है। लेकिन मशहूर होने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हमारी ज़िंदगी की अहमियत हो किसी और की ज़िंदगी में। आमीन। तो मैं आज कलाम से कुछ ऐसे शख्स के बारे में, कुछ लोगों के बारे में आपके साथ शेयर करूंगी जो शायद मशहूर नहीं बने, लेकिन उनका जो किरदार था वो बहुत ही अहम था। तो पहले तो हम दूसरे सलातीन के 22वें बाब का दूसरा आयत देखेंगे। ये यूसिया की सल्तनत के बारे में है और इसमें लिखा है कि उसने वो काम किए जो खुदावंद की नज़र में ठीक था और अपने बाप दाऊद की सब राहों पर
میں داؤد کے بارے میں اور سلیمان کے بارے میں تو بہت سارا سنتے ہیں، بہت ساری سرمنز ہوتی ہے داؤد کے بارے میں، سلیمان کے بارے میں، لیکن یہ تو خیر مشہور ہوئے اسی لیے ہم انہیں زیادہ جانتے ہیں، لیکن انہوں نے کئی غلطیاں بھی کی اپنی زندگی میں. غلطیاں ہی نہیں، انہوں نے تو خداوند کے سامنے وہ گنہگار بھی تھے، کئی ایسے گناہ کیے انہوں نے بڑے بڑے، لیکن پھر بھی وہ خیر مشہور بنے اور ان کے بارے میں ہم کلام بھی سنتے ہیں. لیکن یہ راسبا یوسیہ کے بارے میں ہم بہت کم سنتے ہیں. تو اگر آپ کلام کو پڑھیں گے تو ایسے کئی لوگ ہیں جن کی زندگیوں سے ہمیں ایک بہت اہم سیکھ مل سکتی ہے، میسج مل سکتا ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ اہم ہونے کے باوجود مشہور نہ ہونا بھی کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، لیکن ہم خداوند کے کام آئے، اس کے لیے ہم جیے اور وہ ہمیں استعمال کرے، وہی بڑی بات ہے ہمارے لیے. آمین. اور پھر رسولوں کے اعمال میں 9 باب اور اس میں 10واں آیت کہتا ہے کہ دمشق میں حنانیہ نام کا ایک شاگرد تھا. اس سے خداوند نے رویا میں کہا کہ اے حنانیہ. اس نے کہا اے خداوند میں حاضر ہوں. جو یہ حنانیہ ہے اسے وہ کوئی نبی نہیں تھا، وہ کوئی پادری نہیں تھا. یہاں پر کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایک شاگرد تھا، وہ ایک عام بندہ تھا جو خداوند کی آواز کو سنا، اس کی حکم کو سنا، اور اس نے اپنے آپ کو حاضر کیا اور اس نے کہا کہ خداوند مجھے استعمال کر. آمین. اس نے اس کے حکموں پر عمل کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اسے اس طرح سے استعمال کیا، اسے چنا کہ وہ سول کی آنکھوں کی روشنی کو واپس لے کے آئے، اور جو خدا کا پیغام ہے، جو خوشخبری ہے، وہ حنانیہ نے پولس رسول کو سنایا. اور یہی بندہ ہے جسے ہم ایک شاگرد کہتے ہیں، نہ نبی، نہ پادری، نہ کچھ اور، لیکن ایک عام شاگرد جس نے خدا کی خدمت کی. وہ پولس رسول کو اس نے پانی کا بپتسمہ دیا، اور اس نے جب دعا کی تو وہ روح القدس سے بھر گیا. اسے صرف پانی کا بپتسمہ نہیں، اسے روح کا بپتسمہ بھی ملا اس عام شاگرد کی وجہ سے. آمین. اس بندے کو ہم بھول چکے ہیں، اس شخص کو ہم یاد نہیں کرتے کیونکہ وہ مشہور نہیں ہوا، لیکن اس نے خدا کا کلام سنا اور اس پر عمل کیا. اور اس کے بعد جو انسان اس دنیا کو پوری طریقے سے اس نے بدل دیا، وہ پولس رسول جس نے ہمیں اتنا کلام دیا جو ہم پڑھتے ہیں، جس سے ہمیں خداوند کے بارے میں پتہ چلتا ہے، اس انسان کو خداوند کا پیغام حنانیہ نے دیا تھا. اس کی آنکھوں کی روشنی اس شخص نے دی، اور اسے پانی اور روح کا بپتسمہ بھی اس نے دیا. ہوا مشہور پولس رسول، لیکن جو اس کی زندگی میں جس نے بہت اہم کام کیا تھا وہ تھا حنانیہ. آمین. اور دوسرا اگر میں آپ کو ایک مثلاً دوں، ایک ایگزامپل دوں، تو وہ ہے ملکہ ایستر. سے زیادہ تو ہم جانتے ہیں کہ مردیکائی وہ اس سے زیادہ فیمس نہیں تھا، لیکن جو کوئین ایستر تھی وہ زیادہ فیمس ہوئی، وہ زیادہ مشہور ہوئی. لیکن اس کی زندگی میں جو اہم کردار تھا وہ تھا مردیکائی. اس نے اسے جو گائیڈنس دی، اسے جو مشورے دیے، وہ سب کی وجہ سے ان کی جو برکت ملی خداوند کے بندوں کو، وہ ملکہ ایستر کے ذریعے ملی. لیکن وہ زیادہ مشہور ہوئی، اور جو مردیکائی تھا وہ کم مشہور ہوا، لیکن اس کا کردار بہت اہم تھا. کیا ہم مشہور ہونا چاہتے ہیں، یا کیا ہم لوگوں کی زندگیوں میں اہم کام کرنا چاہتے ہیں؟ وہ زیادہ ضروری ہے. آمین. ایک اور شخص کے بارے میں ہم دیکھیں گے کہ موسیٰ. ہم سب موسیٰ کو جانتے ہیں، موسیٰ کا نام بہت ہی زیادہ مشہور ہے، لیکن اس کا جو سسر تھا یترو، اس کے بارے میں کسی نے کچھ نہیں جانا، یا بہت کم لوگ اس کے بارے میں پڑھ چکے ہیں یا جانتے ہیں. اور آئیے ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے خروج کے 18ویں باب سے 13واں آیت سے لے کر 22ویں آیت تک. اس میں لکھا ہے کہ اور دوسرے دن موسیٰ لوگوں کی عدالت کرنے بیٹھا،
اور لوگ موسیٰ کے آس پاس صبح سے شام تک کھڑے رہے، اور جب موسیٰ کے سسر نے سب کچھ جو وہاں لوگوں کے لیے کر رہا تھا دیکھ لیا تو اس سے کہا، یہ کیا کام ہے جو تو لوگوں کے لیے کرتا ہے؟ تو کیوں آپ اکیلا بیٹھتا ہے اور سب لوگ صبح سے شام تک تیرے آس پاس کھڑے رہتے ہیں؟ موسیٰ نے اپنے سسر سے کہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ میرے پاس خدا سے معلوم کرنے کے لیے آتے ہیں۔ جب ان میں کچھ جھگڑا ہو جاتا ہے تو وہ میرے پاس آتے ہیں اور میں ان کے بیچ انصاف کرتا ہوں اور خدا کے احکام اور شریعت ان کو بتاتا ہوں۔ تب موسیٰ کے سسر نے اس سے کہا کہ تو اچھا کام نہیں کرتا، اس سے تو کیا بلکہ یہ لوگ بھی جو تیرے ساتھ ہے قطعی بھول جائیں گے، کیونکہ یہ کام تیرے لیے بہت بھاری ہے، تو اکیلا اسے نہیں کر سکتا، اس لیے اب تو میری بات سن، میں تجھے صلاح دیتا ہوں اور خدا تیرے ساتھ رہے، تو ان لوگوں کے لیے خدا کے سامنے جایا کر اور ان کے سب معاملے خدا کے پاس پہنچا دیا کر، اور تو روایتوں اور شریعت کی باتیں ان کو سکھایا کر، اور جس راستے ان کو چلنا ہے اور جو کام ان کو کرنا ہے وہ ان کو بتایا کر، اور تو ان لوگوں میں سے ایسے لائق شخصوں کو چن لے جو خدا ترس اور سچے اور رشوت کے دشمن ہو، اور ان کو 1000 اور 100 اور 50 اور 10 آدمیوں پر حاکم بنا دے، کہ وہ ہر وقت لوگوں کا انصاف کیا کرے، اور ایسے ہو کہ بڑے بڑے مقدمے تو وہ تیرے پاس لائے اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے فیصلے خود ہی کر دیا کرے، یوں تیرا بوجھ ہلکا ہو جائے گا اور وہ بھی اس سے اٹھانے میں تیرے شریک ہوں گے۔ آمین۔ یہ جو مشورہ، جو صلاح ہم دیکھتے ہیں کہ موسیٰ کے سسر نے اسے دیا، یہ آج بھی فالو ہوتا ہے۔ آپ کوئی بھی اس دنیا کی انڈسٹری کو لے لو یا فیلڈ کو لے لو، یہ جو صلاح مشورہ یترو نے موسیٰ کو دیا وہ آج تک فالو ہوتا ہے، صرف عدالت میں نہیں، صرف کورٹ کچہری میں نہیں، لیکن چاہے وہ ایجوکیشن سسٹم ہو، چاہے وہ ہاسپٹل سسٹم ہو، ہیلتھ میڈیکل سسٹم، چاہے وہ کارپوریٹ انڈسٹریز ہو، چاہے وہ چرچز ہو، کہیں پر بھی۔ لیکن یہ جو جسے ہم بولتے ہیں ڈیلیگیشن آف ریسپانسبلٹی یا ڈویژن آف ورک، یہ جو سسٹم ہے، اس کی جو وزڈم ہے، جو حکمت ہے، وہ خداوند نے موسیٰ کو اس کے سسر یترو کے ذریعے دی، اور آج تک اس کی برکت ہم دیکھ رہے ہیں۔ آمین۔ لیکن یترو اتنا تو مشہور نہیں ہوا اس صلاح کے لیے، تو مشہور نہیں ہوا۔ آج کتابیں لکھی جاتی ہیں کارپوریٹ مینجمنٹ کے بارے میں، لیبر مینجمنٹ کے بارے میں، لیکن اس کا جو کریڈٹ ہے، جو شیئر ہے، وہ یترو کو تو نہیں دیا جاتا، لیکن اسی نے اس چیز کی شروعات کی تھی۔ بہت ہی اہم کردار، لیکن مشہور نہیں ہوا۔ مشہور نہیں ہوا تو کیا ہوا، لیکن کم سے کم خدا کا جو راستہ ہے اس نے اس دنیا کو دکھایا، اور ہمارا بھی وہی ایک خواہش ہونی چاہیے کہ ہم لوگوں کے کام آئے، اور خدا کا جو کلام ہے، اس کے جو راستے ہیں، جو طریقے ہیں، وہ ہم لوگوں کے سامنے پیش کریں اور انہیں زندگی ملے، انہیں برکت ملے۔ آمین۔ چاہے ہمارا نام، ہماری پہچان ہو یا نہ ہو، لیکن ہم خدا کی بادشاہی میں اس کے کام آئے۔ آمین۔ اور ایک اور میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہوں گی، ایک آخری جو ایگزامپل ہے یوحنا کے 6 باب میں 8 اور 9 آیت سے۔ ہم جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے 12 شاگرد تھے، اور ان میں سے سارے تو مشہور نہیں ہوئے۔ اگر میں آپ کو پوچھوں کہ ان 12 شاگردوں کے نام کیا تھے تو شاید آپ ان سب 12 کے نام بھی نہیں یاد کیے ہوں گے آپ نے، لیکن شاید 4 یا 5 کے نام آپ کو یاد ہوں گے کیونکہ وہ زیادہ مشہور ہوئے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ باقی کے جو تھے ان 12 میں کہ انہوں نے اہم کام نہیں کیے، انہوں نے بڑے بڑے کام نہیں کیے، انہوں نے کیے، لیکن شاید وہ مشہور نہ ہوئے صرف۔ اور یہاں پر ہم دیکھیں گے اندریاس کے بارے میں۔
अंद्रियास कौन था? वो पतरस का भाई था। और यहाँ लिखा है कि उसके शागिर्दों में से एक ने, यानी शमौन पतरस के भाई अंद्रियास ने उससे कहा, यहाँ एक लड़का है जिसके पास जो कि 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर ये इतने लोगों में क्या है? आपने शायद ये पढ़ा होगा और आप जानते हैं कि ये उस वक्त की बात है जब करीबन 5000 या उससे ज़्यादा लोग मौजूद थे और खुदावन यीशु मसीह ने एक बहुत बड़ा मौजज़ा किया था, जो इन 5 रोटियों को और 2 मछलियाँ जो उनके पास लाई गई थी, उनको उन्होंने एकदम से मल्टीप्लाई कर दिया और उसको इन 5000 के ऊपर लोगों को दिया और उनका पेट भरा था। तो ये जो मौजज़ा है ये शुरू कहाँ से हुआ? वहाँ पर जो बाकी के शागिर्द थे वो तो हिसाब किताब में लगे हुए थे कि इतने सारे लोग हैं, हमारे पास पैसे कम हैं और अगर हमें शहर जाना पड़ेगा खाना लाने के लिए, रोटियां लाने के लिए, तो शहर बहुत दूर है और अगर हम जाएंगे भी तो हमारे पास उतने पैसे नहीं है कि हम लोगों को एक निवाला तक खिला पाए। और उस बीच में जब सब हिसाब किताब कर रहे हैं तो ये जो अंद्रियास है वो चुपचाप एक छोटे से बच्चे को, एक लड़के को लेके आया खुदावंद यीशु मसीह के पास और उसने कहा कि ये 5 रोटियां हैं और 2 मछलियां हैं। उसे खुद पता था कि ये शायद काफ़ी नहीं होगा, लेकिन कुछ तो है, कुछ तो है। और वो एक छोटा सा ईमान का कदम जो उसने आगे बढ़ाया, उसकी वजह से हमें ये मौजज़ा देखने को मिला। आमीन। और ये अंद्रियास, ये वही अंद्रियास है जो पतरस को यीशु मसीह के पास लेके आया था। पतरस से पहले अंद्रियास खुदावंद यीशु मसीह का शागिर्द बना था और जब उसे पता चला यीशु मसीह के बारे में तो उसने अपने भाई पतरस को भी बताया और उसे खुदावंद यीशु मसीह के पास लेके आया। उसका कोई बड़ा काम नहीं था, उसका काम बस इतना था कि लोगों को यीशु मसीह के पास लाना, चाहे वो पतरस को लेके आए या चाहे वो एक बच्चे को लेके आए, लेकिन वो चुपचाप बहुत अहम काम करता था, मशहूर होने के लिए नहीं, लेकिन खुदावंद के बादशाही में इस्तेमाल होने के लिए। आमीन। तो यही मैं आपके साथ आज बांटना चाहती हूँ और मैं यही दुआ करती हूँ कि आपकी ज़िंदगी भी ऐसी बने, ऐसी अहम बने कि खुदावंद के आप काम आए। आमीन। आइए हम दुआ करते हैं। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह, हम तेरे पास आते हैं, तेरे कलाम के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं जो तूने आज हमसे बात की अपने रूह के जरिए। हालेलुया। थैंक यू जीसस फॉर स्पीकिंग टू अस। खुदावंद, हमें तूने इस जिंदगी का नूर बनाया है, इस दुनिया का नूर बनाया है। खुदावंद, तेरी जो रोशनी है वो हमारी जिंदगी के जरिए इस दुनिया में चमके। हालेलुया। लोगों को तेरे बारे में पता चले और खुदावंद तेरा नाम सबसे ऊपर हो। खुदावंद, हम अपने आप को उस सलीब के पीछे छुपाते हैं, तेरे नाम के पीछे छुपाते हैं। खुदावंद, हमें मशहूर नहीं होना, खुदावंद हमें सिर्फ तेरे बादशाही में इस्तेमाल होना है। खुदावंद, हमें वो बरकत बख्श, हमें तैयार कर जो तूने हमें तौफीक बख्शी है, जो तूने हमें मस्सा दिया है। खुदावंद, जो खूबियां दी है तूने हमें, खुदावंद उस सब को हम तेरे हवाले करते हैं, तेरे हुजूर आते हैं। खुदावंद, हमें इस्तेमाल कर, अपने बादशाही को बढ़ा। तेरी बादशाही जैसे आसमान में है वैसे ही इस जमीन पे भी आए और तेरा नाम हर शख्स, हर बंदा इस दुनिया में तेरे नाम को जाने और पहचाने, हमारी जिंदगी के जरिए, हमारी गवाही के जरिए। हालेलुया। तेरे कलाम के जरिए, तेरा जो जिंदगी भरा पैगाम है खुदावंद। हालेलुया। हमारी आवाज़ों को भी बुलंद कर ताकि हम डरे नहीं, खौफ न खाए, लोगों से न डरे, कि हम तेरे मोहब्बत भरा, ताकत भरा कलाम लोगों तक पहुंचा पाए। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। खुदावंद, आज जितने भी लोग, जितने भी खानदान घर पे बैठे हुए आज इस कलाम को सुन रहे हैं, खुदावंद उन्हें
ان کی حفاظت کر اور اپنے فضل سے ان کی زندگیوں کو بھر، اپنے آسمان کو کھول خداوند اور اپنی برکتوں کو ان پہ برسا، کہ ان کی زندگی سے تیرے نام کی تعریف ہو اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے، یشوع مسیح کے نام میں آمین۔ خداوند یشوع مسیح کا فضل، خدا کی محبت اور روح القدس کی شراکت آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔